قربانی مبارک، قربانی مبارک، قربانی مبارک، قربانی قربانی مبارک، قربانی سلطان مدینہ نے فرمان میں فرمایا، اللہ نبی اپنے قرآن میں فرمایا، سلطان مدینہ نے فرمان میں فرمایا، اللہ نبی اپنے قرآن میں فرمایا، قربانی مبارک، قربانی بیٹے سے ابراہیم نے اپنے کہا جب یہ، اے لخت جگر میرے، اے نور نظر میرے، جس نے کیا پیدا ہم سب کو میرے بیٹے، اس ذات کو اب تیری مطلوب ہے قربانی، سلطان مدینہ نے فرمان میں فرمایا، اللہ نبی اپنے قرآن میں فرمایا، سلطان مدینہ نے فرمان میں فرمایا، اللہ نبی اپنے قرآن میں فرمایا، قربانی مبارک، قربانی قربانی مبارک، قربانی شوق زیارت سے سرشار ہوں میں بابا، سبار ہوں میں فرما بردار ہوں میں بابا، جا اس پہ لٹانے کو تیار ہوں میں بابا، اس ذات کو گھر میری مرغوب ہے قربانی، سلطان مدینہ نے فرمان میں فرمایا، اللہ نبی اپنے قرآن میں فرمایا، سلطان مدینہ نے فرمان میں فرمایا، اللہ نبی اپنے قرآن میں فرمایا، قربانی مبارک، قربانی قربانی مبارک، قربانی نہ نام کی خواہش نہ چاہت شہرت ہو، مقصود زباں سے بس اللہ کی قربت ہو، قربانی میں اے بندے اخلاص کی دولت ہو، اخلاص بری رب کو مندوب ہے قربانی، سلطان مدینہ نے فرمان میں فرمایا، اللہ نبی اپنے قرآن میں فرمایا، سلطان مدینہ نے فرمان میں فرمایا، اللہ نبی اپنے قرآن میں فرمایا، قربانی مبارک، قربانی قربانی مبارک، قربانی ابواب طاعت میں انداز جدا گانا، آسان نہیں تھا یہ انصاف بجا لانا، ابواب طاعت میں انداز جدا گانا،
آسان نہیں تھا یہ انصاف بجا لانا، جعفری مگر انسان نے ہار نہیں مانا، ابراہیمی سنت سے منسوب ہے قربانی، سلطان مدینہ نے فرمان فرمایا، اللہ نے بھی اپنے قرآن میں فرمایا، سلطان مدینہ نے فرمان میں فرمایا، اللہ نے بھی اپنے قرآن میں فرمایا، قربان مبارک سلطان مدینہ نے فرمان میں فرمایا، اللہ نے بھی اپنے قرآن میں فرمایا، محبوب ہے قربانی، محبوب ہے قربانی، محبوب ہے قربانی، محبوب ہے قربانی، بھی نہیں مجھے اپنے عشق میں سم کرنا، اے